أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. كتابي كافر اور مشرك اپنا دین چھوڑنے کو نہ تھے جب تک ان کے پاس روشن دلیل نہ آئے. وہ کون وہ اللہ کا رسول کہ پاک صحیفے پڑھتا ہے, ان میں سیدھی باتیں لکھی ہیں. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ وَمَا اور پھوٹ نہ پڑی کتاب والوں میں مگر بعد اس کے کہ وہ روشن دلیل ان کے پاس تشریف لائے, اور ان لوگوں کو تو یہی حکم ہوا کہ اللہ کی بندگی کریں, نرے اسی پر عقیدہ لاتے ایک طرف کے ہو کر, اور نماز قائم کریں اور زکات دیں, اور یہ سیدھا دین ہے. كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. بے شک جتنے کافر ہیں کتابی اور مشرک سب جہنم کی آگ میں ہیں, ہمیشہ اسی میں رہیں گے, وہی تمام مخلوق میں بدتر ہیں. بے شک جو ایمان لائے اور اچھے کام کیے وہی تمام مخلوق میں بہتر ہیں. جزاؤہم عند ربهم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خشی رب. ان کا صلہ ان کے رب کے پاس بسنے کے باغ ہیں جن کے نیچے نہریں بہیں, ان میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں, اللہ ان سے راضی اور وہ اس سے راضی. یہ اس کے لیے ہے جو اپنے رب سے ڈرے.